खुदा यसु मसीह में आप सबकी सलामती हो। पहले मैंने आपके साथ गैर ज़बानों के मतलब बात की थी। बाइबल मुकद्दस में गैर ज़बानों के मतलब सिर्फ 3 वाक़यात का जिक्र किया गया है। पहला वाक़या ईद पेंतिकोस्त के वक्त हुआ, जिसका जिक्र हम अमाल 2 बाब में पढ़ते हैं और जिसके मतलब मैं बड़ी वज़ाहत से अपनी पहली वीडियो में बयान कर चुका। आज मैं दूसरा वाक़या बयान करने लगा हूँ जो अमाल 10 और 11 बाब में पाया जाता है। यकीनन हमने उस वाक़े से, ईद पेंतिकोस्त के वाक़े से बहुत कुछ सीखा और आज उसी सिलसिले की ये दूसरी किस्त है। तो आइए, इससे पहले कि हम इसके बारे में सीखें, हम खुदावंद से दुआ करते हैं कि खुदावंद अपना रूह कुद्दस दे ताकि हम बेहतर तरीके से सीख सकें, क्योंकि जिसने हमें ये कलाम लिखवाया है वही हमें बेहतर तरीके से समझा भी सकता है। तो आइए खुदावंद से दुआ करते हैं। बरोबर के खालिक और मालिक, हमारी ज़िंदगियों के बानी, हम तेरा शुक्र करते हैं और जो ही खुदावंद हम तेरे कलाम को खोलने लगे हैं तो हमारी रहनुमाई कर, अपना रूह कुद्दस दे जो मेरे खुदावंद ज़हन को कंट्रोल करे। जो लोग सुनते हैं खुदावंद, तो उन्हें आज के कलाम के ज़रिए रूहानी तौर पर बरक़ात से नवाजना और जिस्मानी ज़रूरियात को भी पूरा करना मांगता हूँ तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से, आमीन। अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस है तो मेरे साथ निकालिए अमाल की किताब, उसका 10 बाब, जहाँ पर एक आपको सूबेदार का पता चलता है जिसका नाम करनीलियस था। रूमी फौज में एक सूबेदार था और सूबेदार होना बहुत बड़ी जिम्मेदारी थी। यानी 500 से 1000 तक के फौजियों की वो रहनुमाई करता था, जिससे जो कहता वो करता था। वो दीनदार था और अपने सारे घराने समेत खुदा से डरता था और यहूदियों को बहुत खैर देता और हर वक्त खुदा से दुआ करता था। यहाँ पर चंद बातें जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, वो ये लिखा है कि बड़ा दीनदार था। दैट मीन कि उसने जूडिज्म में यकीनन शमूलियत अख्तियार की थी। फिर वो सारे घराने समेत खुदा से डरता था। और आप जानते हैं कि खुदा से डरने का क्या मतलब है। खुदा से डरने का मतलब यह है कि खुदा के अहकामात पर अमल करना, और ये यकीनन खुदा के अहकामात पर अमल कर रहा था। और फिर हम देखते हैं कि यहूदियों को बहुत सी खैरात देता था, खुदा से दुआ करता था। तो इस जैसा आदमी आपको बहुत कम मिलता है। यहाँ पर देखते हैं एक शख्स यहूदियत में है लेकिन यहूदी उसे कबूल नहीं कर रहे। इसकी वजह क्या थी, थोड़ी देर में बताता हूँ। उसको कबूल नहीं कर रहे, वो खुदा से डरता है, बहुत सी उनकी मदद भी कर रहा है, खुदा से डरता, यहूदियों को खैरात देता और हर वक्त खुदा से दुआ करता। इसका मतलब ये है कि अगरचे यहूदी उसे कबूल नहीं करते थे, इसके बावजूद वो खुदा को मानने वाला शख्स था, खुदा से डरता। और यहाँ पर एक और बात है, ये यहूदी नहीं था, इसका मतलब इसका खतना नहीं हुआ था, तो खुदा उसे कबूल कर रहा था। तो कलीसिया में जब खतने की बात की जाती है तो इसको सबसे पहले रखना चाहिए, क्योंकि ये इस बहुत बड़ी मिसाल है कि क्या उसका खतना हुआ था, नहीं हुआ था, लेकिन इसके बावजूद वो खुदा से डरता और खुदा की इबादत करता था, खैरात देता था। और फिर लिखा है, उसने तीसरे पहर के करीब रोया में साफ साफ देखा कि खुदा का फरिश्ता मेरे पास आकर कहता है, करनेलियस। आवाज देकर खुदा का फरिश्ता उसे तलब करता है, उससे बात करता है। यानी कि एक अहम आदमी कैसरिया में हारूमी हुकूमत के इंतजाम इलाके में सूबेदार की हैसियत रखता है। कैसरिया रूमी हुकूमत का दारुल हुकूमत भी था और वो बहुत सी खूबियों का मालिक था, जो कि हमने यहाँ पर देखी। पहली बात, दीनदार, खुदा से डरता, बहुत से खैरात यहूदियों को देता था और हर वक्त दुआ करता था। इस हवाले को गौर से पढ़ें, देखें कि किस तरह खुदा ने अपने खादम पतरस की रहनुमाई की कि वो इस दीनदार सूबेदार करनेलियस से मिले ताकि तस्सब की दीवारों को तोड़ा जा सके। आप जानते हैं कि ये दुआ कर रहा था
خدا نے فرشتہ بھیجا اور پھر فرشتہ کیا اس سے کہتا ہے؟ اس نے اس سے کہا تیری دعائیں اور تیری خیرات یادگاری کے لیے خدا کے حضور پہنچی. خدا کے حضور یعنی خدا کی نظر میں وہ کتنا مقبول تھا. اس حوالے سے ہمیں پتہ چلتا ہے. اب کیا کہتا ہے؟ یافا میں جا کر پطرس کو بلا لے. ادھر سے فرشتہ کرنیلیس سے ملتا ہے، ادھر سے فرشتہ پطرس کو ملتا ہے. دونوں کی ملاقات کروانے والا فرشتہ تھا. وہ اس کے گھر میں آتا ہے اور غیر یہودیوں سے جو نفرت پائی جاتی تھی اس کو خداوند یہ چاہتا ہے کہ وہ ہر صورت میں بدل دے، نفرت کو ختم کیا جائے. اور اس حوالے میں ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح خدا کی بخشش غیر اقوام پر بھی اسی طرح نازل ہوئی جس طرح پینتیکوست کے وقت یہودیوں پر نازل ہوئی تھی. اور اسی طرح غیر اقوام تصحیح شدہ بادشاہت میں، خدا کی بادشاہت میں انہیں لایا گیا. یہودی قوم کی نفرت عیاں ہے، وہ کتنی زیادہ نفرت ان لوگوں سے کرتے تھے. اور اس کی وجہ سے ابتدائی کلیسیا کو بہت سے مسائل کا سامنا بھی کرنا پڑا، کیونکہ یہودی لوگ کسی طور پر بھی انہیں قبول کرنے کے لیے تیار نہیں تھے. غیر یہودیوں کے خلاف ابتدائی کلیسیا یہودیوں میں بہت نفرت پائی جاتی. تعصب کی دیواریں تھیں، وہ کبھی بھی انہیں قبول کرنے کے لیے تیار نہیں تھے. اگر قبول کرنے کے لیے تیار تھے تو انہیں کہتے ختنے کی تکلیف میں سے انہیں گزارا جائے. ہم دیکھتے ہیں. اور اگر اس دیوار کو ختم کرنا ہے تو اس کے لیے بہت بڑے ثبوت کی ضرورت تھی. یہی وجہ ہے کہ خدا نے غیر اقوام پر بھی روح القدس نازل کیا. بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ جس طرح پینتیکوست کے دن پر نازل ہوا. اعمال 10 باب 44 سے 48 آیت میں ہم یوں پڑھتے ہیں، پطرس یہ باتیں کر ہی رہا تھا کہ روح القدس ان سب پر نازل ہوا جو کلام سن رہے تھے. اور پطرس کے ساتھ جتنے مختون ایماندار آئے تھے وہ سب حیران ہوئے کہ غیر قوموں پر بھی روح القدس کی بخشش جاری ہوئی، کیونکہ انہیں طرح طرح کی زبانیں بولتے اور خدا کی تمجید کرتے سنا. پطرس نے جواب دیا، کیا کوئی پانی سے روک سکتا ہے کہ یہ بپتسمہ نہ پائیں جنہوں نے ہماری طرح روح القدس پایا؟ اور اس نے حکم دیا کہ انہیں یسوع مسیح کے نام سے بپتسمہ دیا جائے. اس پر انہوں نے اس سے درخواست کی کہ چند روز ہمارے پاس رہ. اب دیکھتے ہیں کہ یہاں پر پطرس کیا کہتا ہے. اعمال 2 باب میں جو الفاظ وہاں پر روح القدس کے نزول کے لیے استعمال کیے گئے ہیں وہی الفاظ جہاں پر ہے. فرق یہ ہے کہ پطرس جو مسیحی یہودی تھا غیر اقوام کو مسیحی شریکت میں لینے میں ہچکچاہٹ کا شکار تھا، وہ نہیں چاہتا تھا. اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں بعد میں ایسا کیا، پر وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتا ہے یہاں پر کہ کرنیلیس اور اس کے ساتھی روح القدس کی بدولت خدا کی تعریف کر رہے ہیں. کوئی فرق نہیں ہے یہاں پر، بالکل فرق واضح نہیں ہے، بالکل خدا نے فرق کیا ہی نہیں. یہاں پر جو لوگ اس کے ساتھ تھے وہ کون تھے؟ وہ مختون تھے، یہودی تھے. اور وہ یہاں پر آئے اور خدا نے بالکل اسی طرح روح القدس انہیں دیا جس طرح ان کو دیا گیا تھا. بائبل مقدس میں بھی ہم نے کیا پڑھا؟ پطرس کے ساتھ جتنے مختون ایماندار آئے تھے وہ سب حیران ہوئے کہ غیر قوموں پر بھی روح القدس کی بخشش جاری ہوئی.
زبانوں کا یہ ظہور اس بات کی یقین دہانیہ کہ اعمال 2 باب میں جو زبان اتری اور جو ہاں غیر اقوام پر اتری وہ ایسی زبان نہیں تھی جو لوگوں کی سمجھ میں نہ آتی ہو۔ یعنی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اعمال 2 باب میں بھی وہی زبان بولی گئی جو لوگوں کی سمجھ میں آئی، اور یہاں بھی وہ اسی طرح کی زبان بولی گئی جو لوگوں کی سمجھ میں آ رہی تھی، بلکہ لوگ اسے اسی طرح سمجھتے تھے۔ ہم 11 باب پر غور کرتے ہیں جب، تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ پطرس کی طلبی کی گئی، یروشلم کی کونسل میں اسے بلایا گیا اور اس سے اس واقعے کے متعلق پوچھا گیا، اور غیر اقوام کو جو لوگ قبول کرنے کے لیے تیار نہیں تھے انہوں نے پطرس سے طرح طرح کے سوال کیے، اور دیکھیں اس نے ان کے ساتھ کیا کہا۔ ہم اعمال 11 باب اور اس کی 15 آیت میں پڑھتے ہیں۔ کہتا ہے، پطرس کہتا ہے، جب میں کلام کرنے لگا تو روح القدس ان پر بھی اسی طرح نازل ہوا جس طرح شروع میں ہم پر نازل ہوا تھا۔ کلام کون کر رہا تھا؟ پطرس۔ تو روح القدس کن پر نازل ہوا؟ انہی لوگوں پر۔ تو اعمال 2 باب میں آپ کیا پڑھتے ہیں؟ جب پطرس کلام کر رہا تھا تو لوگ اپنی زبان میں سمجھتے تھے، ہو سکتا ہے کہ کرنیلیس کے گھر میں جو لوگ تھے وہ ان کی زبان نہ سمجھتے۔ تو روح القدس ان پر نازل ہوا۔ خدا نے واضح کر دیا کہ غیر اقوام یا یہودی دونوں اس کی نظر میں ایک جیسے ہیں۔ صاف ظاہر ہے شروع سے مراد کیا ہے؟ پینتیکوست کے دن روح القدس کا نزول تھا، جس میں بولنے والے کے لیے تو فرق زبان تھی، لیکن سننے والا اسے اپنی زبان میں سمجھتا تھا۔ اور یہ خدا نے اس لیے نازل کی کہ جو پطرس کے ساتھ یہودی آئے ہیں وہ یہ مت سمجھے کہ غیر اقوام کو وہ نعمت نہیں ملی۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یہودیوں اور غیر اقواموں کے لیے یہ گواہی تھی، بہت بڑی گواہی۔ پینتیکوست کے دن ہم دیکھتے ہیں، پینتیکوست کے دن خدا کا نعمت دینے کا مقصد یہودیوں کو قائل کرنا تھا۔ ہم نے پڑھا بہت زیادہ یہودی تھے، خدا انہیں قائل کرنا چاہتا تھا، لیکن یہاں پر کرنیلیس کے گھر میں جو رومی تھے یا دوسری قوم کے لوگ تھے، غیر اقوام کے لوگ، خدا کا مقصد انہیں قائل کرنا تھا۔ اور پھر خدا نے یہاں پر انہیں نعمت دی، اس لیے کہ وہ بھی کلیسیا کے اسی طرح رکن ہیں جس طرح دوسرے ہیں۔ ہم تصور کر سکتے ہیں کہ کس طرح یہودی مائل مسیحی جو اپنی راست بازی پر فخر کرتے تھے، انہوں نے پطرس سے پوچھ گچھ کی کہ تو نامختون کے پاس گیا اور ان کے ساتھ کھانا بھی کھایا۔ آپ دیکھتے ہیں نا، کھانا بھی کھانا ان کو جائز نہیں تھا، کسی طور پر بھی کھانا نہیں کھانا چاہتے تھے۔ تو ان سے پوچھا گیا، پطرس کو جو روحانی خوشی ملی تھی اس کے متعلق یہ مسیحی یہودی میں بے یقینی پائی جاتی تھی، اور پھر پطرس نے شروع سے وہ امر ترتیب وار ان سے بیان کر دیا۔ پطرس کی طرح دوسرے یہودی جو کرنیلیس سے گھر میں تھے حیران ہوئے کہ غیر اقوام پر بھی روح القدس کی بخشش جاری ہوئی۔ یروشلم میں تعصب سے بھرے بھائی حیران ہوئے۔ یہ وہ سن کر 11واں باب اور اس کی 18 آیت میں لکھا ہے، یہ وہ سب سن کر چپ رہے اور خدا کی تمجید کر کے کہنے لگے، پھر تو بے شک خدا نے غیر اقوام کو بھی زندگی کے لیے توبہ کی توفیق دی۔ یہ دونوں واقعات میں ہمیں کوئی ایسا ثبوت نہیں ملتا کہ روح القدس اور غیر زبانوں کا نزول کسی طرح بھی پینتیکوست کے دن ہونے والے تجربے سے فرق تھا۔ اعمال 2 باب میں اور اعمال 10 باب میں ایک جیسا واقعہ ہے، ایک طرح کی بات کی جا رہی ہے۔ کرنیلیس کے گھرانے کو غیر زبان کی نعمت دینے کا خاص مقصد تھا، جو اس کے گھر میں تھے ان تمام کو۔ اگر ایسا نہ ہوتا تو پطرس کے داس
साथ आए हुए दूसरे इब्तदाई रहनुमा गैर अक़वाम को गैर अहम ख्याल करते हैं, क्योंकि वो समझते हैं कि उन्हें रूह कुद्दस की ताकत नहीं मिली जो कि उन्हें मिली है। ये एक और वाज़िया सबूत उन यहूदियों के लिए था जो गैर अक़वाम को मसीहत में शामिल करने से हिचकिचाते थे। इसके ज़रिए उन्हें पता चला कि खुदा ने गैर अक़वाम को भी यीशु मसीह की निजात के मंसूबे में शामिल किया है। हतमी तौर पर ये नहीं कहा जा सकता करनेलियस के घर में कौन सी ज़ुबान बोली गई। क्या ये मुमकिन नहीं कि इन गैर अक़वाम के अफराद ने खुदा की सताइश उसी ज़ुबान में की हो जिस ज़ुबान से पतरस के साथ आने वाले छह यहूदी वाक़िफ़ हूँ, यानी अरामी या अबरानी में हो सकता है। तो इसलिए मुझे और आपको ये समझने की ज़रूरत है कि गैर ज़बान जो इस्तेमाल की जा रही है उसमें कोई फ़र्क नहीं है। गैर ज़बान की नेमत आज कलीसियाओं में पाई जाती है और बहुत से लोग इस बात का दावा करते हैं कि वो हर तरीके से रूह कुद्दस की नेमत में पेश है। उन्हें रूह कुद्दस की नेमत मिली है और उन लोगों को कमतर समझते हैं जिन्हें जो लोग गैर ज़बान नहीं बोलते। तो अजीज़ों, मेरी आपसे गुजारिश है किसी को कमतर ना समझे। बाइबल मुकद्दस तो ये कहती है कि आप दूसरों को अपने आप से अफजल जानो। तो क्या मैं अपने आप से दूसरों को अफजल जानने के लिए तैयार हूं? अगर नहीं तो फिर मैं मसीह का पैरोकार नहीं हूं। मेरे अजीजों, मेरी आपसे गुजारिश है कि गैर कौम की इस तफरीक को मिटा दे और दूसरों से मोहब्बत करना सीखें जो खुदावंद हमें सिखाना चाहता है। आने वाली वीडियोस में मैं इन तमाम चीज़ों को बयान करने वाला हूँ। मेरी आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को सुनिए, अपने सवालात भेजिए ताकि हम इसके मुतल्लिक़ मज़ीद जानने के लिए और ज़्यादा बेहतर तरीके से जान सकें। रूह कुद्दस हमारी मदद करता है कि हम कलाम मुकद्दस को बेहतर तरीके से जानें। अगला वाक़या जो अमाल 19 बाब में पाया जाता है, हम उसके बारे में सीखेंगे। आइए हम खुदावंद से दुआ करते हैं। आप भी दुआ करें, मैं भी, कि खुदावंद उस वाक़ये के लिए मुझे तैयार करें ताकि आप लोग उसके मुतल्लिक़ भी बेहतर तरीके से सीखने वाले हों। खुदावंद आपके साथ हो और आपको बरकत दे। आमीन।